खुदावंद मुताल डट जाने वालों को, सब्र करने वालों को जो अजर देगा वो बगैर हिसाब के होगा। पाकिस्तान की तारीख में पीटीआई के वर्कर्स ने, लीडरशिप ने सब्र करने की, मुकावमत करने की, डट जाने की एक तारीख रकम की है और ये सिलसिला अभी तक जारी है। आप सब जानते हैं कि किस तरह से हुकूमत को गिराया गया आलमी एजेंडे के तहत, और उनके दाखिल में जो घुस बैठिए थे उन्होंने सहूलतकारी की और एक स्टेबल गवर्नमेंट को गिराकर पूरे मुल्क को बहरान का शिकार किया और जुल्म और सितम की इंतहा की। तमाम गैर कानूनी और गैर आईनी इकदाम किए गए और हथकंडे किए गए कि लोगों को डरा दें, खौफजदा कर दें, मायूस कर दें और इस तरह से उनका जो एपिसोड है वो कामयाब हो जाए। उनकी मिसकैलकुलेशन थी, उन्होंने पीटीआई की लीडरशिप को नहीं पहचाना था, आवाम को नहीं पहचाना था, जिसके नतीजे में उनका हर कदम उन्हें दलदल में लेके जाता गया। वो साथ साथ पाकिस्तान को भी डुबोने की पूरी कोशिश करते रहे। इंतजार था इलेक्शन का, गैर आईनी तौर पर इलेक्शन को डिले किया गया, गैर कानूनी तौर पर इलेक्शन को डिले किया गया और जब मुनक्किद करने का वक्त है तो आप देखें कितने बेढंगे अंदाज से, कितने गैर कानूनी, गैर आईनी तरीके से इलेक्शन को उन्होंने मुनक्किद किया। आप जानते हैं कि लीडरशिप को प्रेशर डाला, जाली पर्चे काटे गए, औरतों को बंद किया गया, जवानों को बंद किया, 10-12 हजार जवान प्रेशर डाले गए, लोगों को डराया गया, धमकाया गया, कैंडिडेट्स को उठाया गया ताकि लोग डर जाएं, खौफजदा हो जाएं। लीडरशिप को जेल में डाल दिया गया, केसेस जाली बनाए गए और उसके बाद ताकि मायूस हो जाएं जेलों में डाला गया, सजाएं देना शुरू कर दी और इसी तरह से निशान छीन लिया। आजाद उम्मीदवारों को भी डराया गया, धमकाया गया ताकि कई निशान होंगे, लोग धोखा खा जाएंगे, ना उम्मीद हो जाएंगे, नहीं आएंगे। लेकिन लोगों ने उनकी स्ट्रेटजी को कि कम से कम लोग शरीक हों, मायूस हो जाएं, इलेक्शन में भरपूर तरीके से शिरकत करके उनको नाकाम बनाया, नामुराद बनाया। और फिर आपको पता है कि 8 के बाद जो रात आई वो धांधली की रात थी, यानी लोगों ने 8 को जो वोट डाले थे वो, और जो फिर रात 12 बजे के बाद वोट डाले गए वो इसलिए डाले गए थे ताकि लोगों के मैंडेट को बुलडोज किया जाए, चोरी किया जाए। ये गैर आईनी इकदाम है, गैर कानूनी इकदाम है और ये करने वाले आज तो कल जवाबदेह होंगे, इनसे पूछा जाएगा। अवाम जानते हैं, बच्चा बच्चा जानता है, चंद साल का जो बाशऊर बच्चा है वो भी जानता है कि धांधली हुई है, उससे पूछे, वो भी नाम जानता है सबके, किसने की है, वाज़ेह सबके सामने। अगर लोग अपने जो डोमेन से बाहर निकलेंगे, जो उनकी जिम्मेदारी से बाहर निकलेंगे, तो फिर इलेक्शन जो हुआ है, अमूमन इलेक्शन किस लिए होते हैं? बहरानों से निकलने के लिए। यहां इलेक्शन को बुलडोज करके बहरान खड़े किए गए हैं, मुश्किलात खड़ी की गई हैं। पाकिस्तान के अवाम डरने वाले नहीं है, मायूस होने वाले नहीं है, नाउम्मीद होने वाले नहीं है। पावर पॉलिटिक्स में पहले भी कहता हूं, करने वाले इन चीजों को नहीं समझ सकते। वो चोरी शुदा मैंडेट को भी लेके फख्र महसूस करते हैं और बाज़ औक़ात कहते हैं कि धांधली हुई है, वो इसलिए कहते हैं कि उनके हक में जो डकैती, डाका डलना चाहिए था वो कम डला है और उनको तकलीफ है कि छोटी डकैती हुई है। पाकिस्तान के अवाम ने जिनको रद्द कर दिया, जिनको ठुकरा दिया, उनको मुसल्लत करने की कोशिश की जा रही है। देखिए, स्ट्रेटजी में कहते हैं कि फेलियर को रीइंफोर्स नहीं करना चाहिए। इन्होंने एक स्टेबल गवर्नमेंट को गिराकर पीडीएम की शक्ल में एक फेलियर को रीइंफोर्स किया, स्ट्रेटजी गलती थी, शिकस्त खाई। अब फिर दोबारा फेलियर को रीइंफोर्स कर रहे हैं, बदतरीन शिकस्त खाएंगे और रुसवा होंगे। लिहाजा हम जैसे खान साहब बाहर से हम इकट्ठे थे, हम इकट्ठे हैं, हम उनकी औलाद हैं जिन्होंने पाकिस्तान बनाया था। हम फिरका वारियत फैलाने वालों को कभी भी कामयाब नहीं होने देंगे। हम पीटीआई पर कभी बोझ नहीं बनेंगे, बोझ उठाने वाले बनेंगे, साथ देने वाले बनेंगे। हम नेशन बिल्डिंग की तरफ जा रहे हैं, एक ऐसी कौम जिसमें तमाम मसालिक हो, मुस्लिम हो, गैर मुस्लिम हो, तमाम अकवाम हो। वो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान में नेशन बिल्डिंग का काम इमरान खान कर सकता है और कोई नहीं कर सकता। 80-90% लोग कहां खड़े हैं? खान साहब के साथ खड़े हैं, उस बयानिए पर खड़े जो उन्होंने दिया कि हमें गुलामी कबूल नहीं है, आजाद खारजा पॉलिसी, दाखिली खुद मुख्तारी, अपनी जमीन अड्डों पर नहीं देंगे, एब्सोल्युटली डांट का है उनको, और फैसले खुद करेंगे, डिक्टेट नहीं होंगे। ये वो बयानिया है जो पाकिस्तान के अवाम इसको मानते हैं। ये शरीफ गैरतमंद लोगों का और करीम लोगों का बयानिया है, पाकिस्तान के बेवफा बेटों का बयानिया है। इंशाअल्लाह हम इसी तरह से आगे बढ़ेंगे जैसे पाकिस्तान बनाते वक्त इकट्ठे थे। अब पाकिस्तान को बचाने का मरहला है, हम इकट्ठे होंगे, हाथों में हाथ देंगे। हमारा आपस में बहुत एतमाद है, बहुत ट्रस्ट है। आप यकीन कर लें कि जो हमें जानते हैं उन्हें पता है कि हमारी कितनी दोस्ती है आपस में, हमारे तो घर एक हैं। लिहाजा इंशाअल्लाह अज़ीज ये बहुत अच्छा फैसला है। मेरी खुद ये राय थी, ऐसे ही होना चाहिए। मैंने खुद कहा है कि साहबजादा हामिद रजा साहब
سنی اتحاد کونسل کے سربراہ ہیں، بہترین آپشن وہی ہے، اور ہم اس میں ہے کہ ہمیں کسی قسم کا کوئی کیا اسے کہتے ہیں کہ وہ کیا اسے کہتے ہیں کہ تحفظ نہیں ہے، خوشی ہے، یقین کر لیں آپ، ہم ایک ہیں، نہ فرق ہو سکتے ہیں، ہم ہیں ہی ایک، لہذا بہت زبردست ہے۔ اس مشکل مرحلے میں ہم پی ٹی آئی کے لیے ساتھ ہیں۔ میں نے پہلے بھی کہا خان صاحب جس بڑے کاز کو لے کے چلے ہیں، جس میں نیشن بلڈنگ بھی ہوگی، گورنمنٹ بلڈنگ بھی ہوگی، کنٹری بلڈنگ بھی ہوگی، وطن کو بچانے کی تحریک ہے، ہم وطن کے لیے جان دے سکتے ہیں، اس راستے میں خون اپنا دے سکتے ہیں، ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے اور طاقتور طریقے سے آگے بڑھیں گے، اور ہر فورم پر یہ جنگ لڑیں گے۔ جو جیلوں میں ڈالے ہوئے ہیں یہ بے گناہ ہیں، جھوٹے اور جعلی پرچے ہیں، چاہے وہ کئی ہزار جوان جو جیلوں میں بند ہیں، چاہے وہ لیڈرشپ جو جیلوں میں بند ہے، چاہے خان صاحب ہیں، گھٹیا طریقے سے آپ نے ایف آئی آریں کاٹی ہیں، اور یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ آپ گھروں میں گھسے ہو، شرم آنی چاہیے، شریف آدمی، کریم آدمی، نجیب آدمی، حد اقل مسلمان نہ بھی ہو، جوان مرد ہو، مشرق کی تہذیب اس کی اجازت دیتی کہ آپ لوگوں گھروں میں گھسیں، ان کی خواتین کو اٹھائیں، ان کے بچے اکیلے ہیں، ان کے شوہروں کو، بعض کے گھروں میں کینسر ہے، بعض خواتین کو کینسر ہے، ہم انشاءاللہ ان کو آزاد کروانے کی جدوجہد کریں گے، باوقار طریقے سے باہر نکلیں گے، عوام سرخرو ہوں گے، اور عوام سے لڑنے والے وہ ہاریں گے۔ تاریخ گواہ ہے کہ جو بھی اپنے امام سے لڑا ہے وہ ہارا ہے۔ میں انشاءاللہ ہم مل کے اس وطن کے لیے، پاکستان کے لیے، پاکستان کے عوام کے حقوق کے لیے، پاکستان کی سربلندی کے لیے مل کے جدوجہد کریں گے، انشاءاللہ آگے بڑھیں گے۔ کشمیری یہ جان لیں ہم ان کے حقوق کے مدافع ہوں گے، پاکستان کے ہاری، مزدور، مظلوم جو بھی ہے پاکستان میں جس کو حقوق نہیں ملے، ہم ان کے ترجمان ہوں گے، اور انشاءاللہ العزیز خوبصورت پاکستان بنائیں گے، خوبصورت گلدستہ بنے گا مسلم اقوام کا، لسانیات کا، مذاہب کا اور مسالے کا انشاءاللہ، اور فقط یہیں یہ ہو سکتا ہے اور کہیں نہیں ہو سکتا۔ انشاءاللہ پاکستان جیتے گا، پاکستان کے عوام جیتیں گے، ہم سب جیتیں گے، اور وہ ہاریں گے جو پاکستان کو ڈبونے والے ہیں، پاکستان کی کشتی میں سوراخ کرنے والے ہیں، وہ ہاریں گے، ہار ان کا مقدر ہے، ان کے چہروں پر لکھا ہوا ہے۔ 8 فروری کو بھی ہاریں گے، آئندہ بھی وہ ہارتے رہیں گے انشاءاللہ۔ میں پھر آپ سب کو کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ تشریف لائیں، اور ہم جب تک زندہ ہے ہم خان صاحب کے ساتھ ہیں اس بیانیے پر، اور انشاءاللہ اس سے ایک قدم ہی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ السلام علیکم۔ حامد رضا صاحب، یہ ایک بات کہنا چاہتا تھا، یہ ہمیں خوشی نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کے ممبر جو ہماری جماعتوں کو جوائن کر رہے ہیں، نہیں، کاش ایسا ہو کہ پی ٹی آئی کا نشان ملے، سارے وہاں پر ہوں اور ہم ان کے ساتھ ہوں، انشاءاللہ وہ دن آئے گا انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سب سے پہلے غور خان صاحب کا، چیئرمین صاحب کا، عمر ایوب صاحب کا، میں رؤوف حسن صاحب کا، اور خصوصاً راجہ ناصر عباس صاحب کا، پاکستان تحریک انصاف کی تمام قیادت کا، اور خصوصاً پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان صاحب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ زیادہ ٹائم نہیں لوں گا کیونکہ اکثر باتیں چیئرمین صاحب، سیکرٹری جنرل صاحب اور محترم راجہ ناصر عباس صاحب کر چکے ہیں۔ 2-3 چیزیں صرف اس جگہ پر وضاحت طلب ہیں۔ نمبر 1 کہ یہ اتحاد کو آپ یہ سمجھیں کہ یہ اب سے نہیں ہے، یہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہمارا اتحاد آج سے 7-8 سال پہلے سے ہے۔ یہ اب ایک نئی سچویشن ڈیولپ ہوئی ہے۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ نیا اتحاد ہو رہا ہے، نہیں، پاکستان تحریک انصاف، مجلس وحدت المسلمین، سنی اتحاد کونسل اور دیگر جو الائز تھے وہ گزشتہ 6-7 سال سے 8 سال سے پہلے ہی ایک اتحادی کی صورت کے اندر موجود ہیں، لیکن چونکہ جس طریقے سے الیکشن سے ایک روز قبل پاکستان تحریک انصاف کے انتخابی نشان بلے کو واپس لیا گیا اور پھر کینڈیڈیٹس کی حیثیت کو انڈیپینڈنٹ کیا گیا، اور اس کے بعد چونکہ ایک نئی سچویشن ڈیولپ ہوئی، تو اس کے اندر بھی میں یہ بات واضح کر دوں کہ یہ سنگل ہینڈڈلی کسی کا فیصلہ نہیں ہے۔ یہ فیصلے کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت، مجلس وحدت المسلمین کی قیادت، اور پھر اس کے بعد محترم عمران خان صاحب سے اس کی فائنل اپروول، یہ تمام چیزیں اس کے اندر شامل ہیں۔ تو یہ فیصلہ باہمی مشاورت کے ساتھ اور اتفاق رائے کے ساتھ کیا گیا ہے۔ دوسری بات، ہم کم از کم وہ یہ 2 جماعتیں ہیں جنہوں نے ہمیشہ پاکستان کے اندر سیکٹیرین وائلنس، ایکسٹریمزم اور ایکسٹریم ایٹیٹیوڈز کی ہمیشہ مخالفت کی ہے۔ ہم رواداری کے قائل ہیں، اپنا مسلک چھوڑو نہ اور کسی کا مسلک چھیڑو نہ، اس کے فلسفے پر کاربند ہیں۔ ہم کسی قسم کی ملیٹنسی کے اوپر بلیو نہیں کرتے، ہم بینڈ آؤٹ لیٹس کے حوالہ سے بہت واضح موقف رکھتے ہیں۔
تو یہ وہ دو جماعتیں ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کی الائے ہیں کہ جہاں پر تمام مسالک نہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہیں بلکہ پاکستان کی اقلیتوں کا اکثریتی طبقہ فکر بھی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے۔ اور ایک اور بات واضح کر دوں کہ یہ تو ایک سرٹن سچویشن ڈیولپ ہوگی جس کی وجہ سے نوبت یہاں تک پہنچی، لیکن ہمارا تعاون سنی اتحاد کونسل کا، مجلس وحدت مسلمین کا، عمران خان صاحب کے ساتھ، پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ یہ غیر مشروط ہے، بغیر کسی ڈیمانڈ کے ہے، اس لیے کہ جس ساتھی کے ساتھ آپ کھڑے ہوں